बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मुझे ये साइन चाहिए होता है ताकि मुझे पता चले कि आप खैरियत से हैं, मौजूद हैं, हाजिर हैं। जिस्मानी तौर पे तो आप सब मुझे नज़र आ रहे होते हैं, ज़हनी तौर पर भी। कुछ याद है कल हम क्या कर रहे थे और इस वक्त हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे? कौन सा मजमून पढ़ना है अभी? कौन सा मजमून पढ़ेंगे? हाँ, कुछ अंदाज़ा है इस वक्त कौन सी हमारी ये जमात कौन सी है? उर्दू जमात नहम में हम मौजूद हैं और अब तक आप लोग मुझसे वाकिफ़ हो चुके होंगे सब लोग। हमने जिस सबक का कल आगाज़ किया था दरसी किताब के हवाले से, वो तीसरा सबक है उसवा हसना। हमने उसमें ज़ुबान शनासी की ज़ैल से, जैसे हमेशा हम करते हैं, उस तरह इसका आगाज़ किया। लेक्चर नंबर 1 था जिसमें 2 हासिलाते ताल्लुम कल शामिल थे, लेकिन हमारा एक हासिल ताल्लुम भी अच्छी तरह से अगर आप कहें ना तो वो मुकम्मल नहीं हुआ था, लेकिन उसको हम मुकम्मल समझेंगे क्योंकि आपने उसकी मश्क जो थी वो ख़ुद से करनी थी। तो यकीनन आप सब ने उसकी मश्क की होगी। डिजिटल जो लाइब्रेरी है, डिजिटल जो लुग़त है, उसकी मद में उसकी मश्क करनी थी और कुछ मैंने आपको सरगर्मियाँ दी थी जिसका आपने थिसॉरस से उसका इस्तेमाल करते हुए उनको करना था। तो सिर्फ मुझे हाथ खड़े करके ये बताइए कि कल की सरगर्मियाँ आपकी लुग़त और थिसॉरस के इस्तेमाल की मुकम्मल हो गई हैं? सिर्फ हाथ खड़ा करें। अच्छा जी, रेनिसन स्कूल ने कर ली हैं और अल सईद फारान, लिटिल स्टार्स, किंगवे और TKS द नॉलेज स्कूल। एक्सक्यूज मी मैम, जी, कौन है ये? हम फ्रॉम लिटिल स्टार स्कूल। जी जी। क्या ये जो आपने हमें लुगत हमारे साथ शेयर की हैं, इसमें जी किसी किस्म की कोई लिमिटेशंस भी हैं, महदूद भी हैं बाज़ अल्फाज को लेके, या ये मुकम्मल तौर पे बयान कर सकते हैं? नहीं, ऐसा होता है। देखें आप, जैसे हमारे पास जो हार्ड फॉर्म में होती है किताब की सूरत में, उसको भी हम मुकम्मल नहीं कह सकते हैं, क्योंकि ये तो हर किसी की तख्लीक करने वाले पे होता है ना, कि वो किसको कौन से अल्फाज को कितनी जगह देता है। कौन सी लुगत में मुहावरात को भी शामिल किया जाता है, ज़रबुल अमसाल को किया जाता है। अल्फाज में जैसे आप देख लें एक ख़ास औस्त से रखे जाते हैं। कुछ लोग वो होते हैं, कुछ लुगात आपकी नज़र से गुजरी होंगी ऐसी हैं जिनमें फ़ारसी अरबी के अल्फाज ज़्यादा हैं, जो हमारी ज़बान में हिंदी और संस्कृत से अल्फाज आए हुए हैं उनको कम बयान किया गया है। तो ये तमाम लुगात भी इसीलिए दी गई है कि अगर एक लुगत में एक लफ्ज़ नहीं है तो आप उसको दूसरी से तलाश कर लें, तीसरी से तलाश कर लें। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है जब हम डिजिटल लुगत की बात करते हैं तो आप सब वाकिफ़ होंगे कि साइट्स जो हैं वो डाउन होती हैं। बहुत सी लुगात ऐसी होती हैं, ख़ास तौर पे मैं अगर मुक़तदरा की बात करूँ तो उनकी लुगत जो है उर्दू गवर्नमेंट के जो वेबसाइट मैंने आपको दी थी उस पे अक्सर काम हो रहा होता है। तो हम ऐसे नहीं कहेंगे कि सब जो है वो मुकम्मल हैं, वो जामे हैं। आपको ऐसा होगा एक लुगत में एक लफ्ज़ है तो हो सकता है वो किसी और में ना हो, या एक में से एक नहीं मिला तो वो दूसरी से मिलेगा या तीसरी से मिलेगा। ज़्यादा आपको अल्फाज मिलेंगे रेख्ता पर से, रेख्ता जो डिक्शनरी है जिसको उन्होंने डिक्शनरी लिखा है उस लुगत से मिलेंगे। और मैं अगर आपको कहूँ, जैसे कल भी मैंने कहा था, तो मुझे ज़्यादा मुअस्सर जो है वो उर्दू लुगत .info लगती है। मैंने कल आपके बताने के फौरी बाद बच्चों जी। को प्रैक्टिस करवाने के लिए इधर स्क्रीन पे ही urdulugat.com जो है ये खोली थी। इसके अंदर मैंने एक सिंपल वर्ड लिखा है, खुशहाली। अच्छा। तो इस पे रिस्पॉन्ड नहीं किया। मैंने इसलिए फिर आपसे ये सवाल पूछना उर्दू जरूरी लुगत समझा। .com या लुगत इन्फो, लुगत इन्फो थी एक, जिस पे वो हरे से रंग नहीं, की एक पट्टी आ रही ये थी। उर्दू लुगत थी। मैं एक मिनट, ये अभी उर्दू लुगत। हम इसको अभी देख लेते हैं। अच्छा, कोशिश ये कीजिए कि जो लिंक मैंने यहाँ पे रखे, क्योंकि मैं उन पे काफ़ी अरसे से काम कर रही हूँ, तो आप अगर उनको इस्तेमाल करेंगे तो वहाँ से आपको खातर खा नताइज मिलेंगे। मैं अभी वो एक दफ़ा आपको दिखा भी देती हूँ जो लिंक्स कल हमारे पास थे या जो मैंने कल शेयर भी किए थे। इसमें आप अगर देखें तो मैंने ऐसी लुगत का इस्तेमाल यहाँ नहीं किया हुआ था। आपको शायद स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे 3 लुगात थी, एक थिसॉरस था और ये बाकी एक ये थी UDB, ये गवर्नमेंट की है, urdu.government के नाम से। इस पे अक्सर काम हो रहा होता है इस साइट पे, तो ये आपको इतना अच्छा इससे कभी आपको
یہ اچھا رسپونڈ کرتی ہے کبھی نہیں کرتی. ایک میں نے آپ کو دکھائی تھی اردو لغت .info, یہ وہ تھی جس میں ہری پٹی چل رہی تھی اور جس میں تمام الفاظ، اس کے مرکبات، اس کے مترادفات، اس سے بننے والے محاورات اور اس کا انگریزی ترجمہ موجود تھا. اور ایک لغت یہ تھی ہمارے پاس ریختہ .org. تو میں آپ لوگوں کو یہ سجیسٹ کروں گی کہ آپ انہی میں اگر کام کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. جیسے ان سب کو اگر آپ دیکھیں تو ان کی اپنی باقاعدہ ان پروگرامز کی ایپس بھی ہیں، تو بچے اس کو بھی کر سکتے ہیں اپنے موبائل میں. لیکن پھر وہی بات آتی ہے کہ جب ان کی سائٹس پہ کام ہو رہا ہوتا ہے تو وہ آپ کو کام نہیں دیں گی، اور یہ ہیں بھی سب آن لائن. تو کوشش کریں کہ صرف انہی کے اندر رہیں. آپ اگر ان میں سے ابھی کسی پہ کام کرتے ہیں جنہوں نے ابھی مجھ سے سوال کیا ہے تو اس پہ ہم دیکھ لیتے ہیں. لیکن ایسا ہے کہ ایک لفظ آپ کو اگر ایک لغت میں نہیں ملا تو وہ دوسری یا تیسری میں ملے گا، لیکن ان میں تقریباً آپ کو تمام الفاظ مل جائیں گے کمی بیشی کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے، ہم اپنا آج کا سبق شروع کرتے ہیں. اچھا جی، کل ہمارا ایک حاصل تعلم رہ گیا تھا اعراب والا. ایک دفعہ اس کو دیکھ لیجئے کہ جو درست تلفظ کی فہم کے لیے اعراب کا استعمال کر سکیں. ٹھیک ہے. اچھا جی، اس کو ہم آج کریں گے. اس کا تعلق بھی اگر آپ کو اندازہ ہو تو لغت سے ہی ہے. اعراب، سب سے پہلے ہم اعراب کو دیکھتے ہیں. اس کے بعد کل ویسے آپ کو اندازہ ہوا تھا جو لغات ہم نے استعمال کی تھی ڈیجیٹل لغات، ان میں بہت سی لغات ایسی تھی، مطلب وہ جیسے ہری پٹی والی تھی یا جیسے ریختہ ہے، اس پہ بھی اعراب کے ساتھ الفاظ واضح ہوتے ہیں. اعراب کے ساتھ ان کا تلفظ واضح کیا جاتا ہے، بلکہ رومن میں بھی لکھا ہوا ہے ریختہ میں نا، کہ اگر کسی کو اس کے تلفظ کی ادائی میں کوئی دقت ہو تو وہ وہاں سے دیکھ لے. اچھا جی، ہم آج دیکھتے ہیں اعراب کو. اعراب عربی زبان کا لفظ ہے جو بطور جمع ہی مستعمل ہے. اس کو ہم یہ جمع کے طور پر ہی استعمال ہوتا ہے. آپ سب اس سے واقف ہیں کہ بہت سے الفاظ ایسے ہیں کہ جن کو ہم بطور جمع ہی اسی صیغہ کے طور پر استعمال کرتے ہیں، اور اس کا استعمال کبھی ہم اس کی، چونکہ واحد یہ ہمارے پاس دوسری زبان سے آئے ہیں تو جو جس طرح سے آئے ہیں ہم نے بھی اس کو ایسے ہی استعمال کرنے ہیں. ہم خود سے اگر اس کا واحد یا اس کو تثنیہ میں لے جائیں تو وہ مناسب نہ ہوگا. اعراب کا مطلب ہے حروف پر لگائی جانے والی وہ علامات اور آوازیں، اصوات جن کی حرکات ہوتی ہیں، جیسے اوپر نیچے کی، واو کی. ٹھیک ہے، ان تمام حرکات کو، ان اصوات کو، ان علامات کو ہم اعراب کہتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ سب واقف ہیں. اچھا، اگر ہم دیکھیں تو اعراب ہم نے اپنے ارلی اسکول سے پڑھنا شروع کیے تھے، پلے گروپ سے، نرسری سے، کے جی سے. ایسا ہی ہے، ہم اعراب کو اپنی ابتدائی جماعتوں سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں. یہاں پہ عام استعمال والے کچھ اعراب ہیں، آپ ان سے واقف ہیں؟ ان اعراب سے واقف ہیں؟ صرف ہاتھ کھڑا کرتے جائے کریں تاکہ مجھے اندازہ ہو سکے. اچھا جی، ٹھیک ہے. اور ٹھیک ہے، اور ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. چلیں، واقفیت تو آپ لوگوں کو ہے. مجھے جلدی جلدی سے سب لوگ اپنے آپ کو، ہماری سائٹ سے آپ لوگ انمیوٹ ہیں. جس کا نام لوں گی وہ فوراً سے خود کو انمیوٹ کر کے صرف وہ ایک سکول اور مجھے اس کا بتائے گا. اس علامت کا نام اور اس کی آواز. دی نالج سکول. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. ایس جلدی سے. ہاں، یہ زبر ہے، اس کی آواز آ ہوتی ہے. دہرائیں گے؟ آپ کی آواز شروع میں کٹ میم گئی. یہ زبر ہے اور اس کی آواز آ ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. آدھی الف کے برابر ہوتی ہے. آ تو مد کی آواز ہے نا، الف کے اوپر مد ہو تو وہ آ بن جاتی ہے. اس پہ آدھی الف کی آواز آتی ہے، ٹھیک ہے. اچھا جی، ایک اور علامت ہے، السعید ایجوکیشن بوائز. السعید بوائز. جی بیٹے، زیر اور آواز کیا ہوگی؟ ای. ٹھیک ہے، ای. اور انگریزی میں ہم اس کو کس سے، اس کو کس کے ساتھ ملائیں گے انگریزی میں؟ ای کے ساتھ. ٹھیک ہے. اچھا، اگلی علامت کون سی ہے؟ رینیسنس اسکول. پیش ہے، اور آواز کیا ہوگی؟
आवाज क्या होगी, वाव जैसी, आधे वाव की जैसी आवाज होगी। अच्छा, पेश, पेश तो होता है देना किसी को, पेश का ये मतलब नहीं होता देना, तो फिर ये पेश क्या है? पेश करना यानी देना। अस्मा, आप लोगों के ये अलामत है, बिल्कुल ये अलामत है। चूंकि बहुत से आज हम, अगर हमारे पास टाइम हुआ तो हमने जो अपना दूसरा हासिल ताल्लुम है वो इसी से मुतल्लिक है, उस पर आपको मैं बताऊंगी कि उर्दू में किस तरह से अल्फाज जो हैं वो कलमे से तख्लीक पाते हैं और किस तरह से हम एक ही लफ्ज़ को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे एक और अलामत है, इस अलामत को क्या कहते हैं? एलाइट टू, इसका नाम क्या है? इस अलामत का क्या नाम है जी? एलाइट टू, दो ज़बर की अलामत तो बेटा है, इस दो ज़बर की अलामत का नाम क्या है? इस दो ज़बर की अलामत को क्या कहते हैं जी? सेंट्रल, सेंट्रल, ये सेंट्रल का क्या स्कूल का क्या नाम है बेटे आपका? सेंट्रल जिन्होंने लिखा हुआ है, जी बेटे अनम्यूट करें। तनवीन, शाबाश, ठीक है। अच्छा बेटे आप लोग ना अपने स्कूल का नाम लिखें। तनवीन की अलामत है, इसकी आवाज क्या होगी? तनवीन की आवाज क्या होगी इस अलामत की? ऑक्सफोर्ड ग्रामर, जल्दी जल्दी बताएं बेटे। ऑक्सफोर्ड ग्रामर, जी फातिमा कैंपस, फातिमा कैंपस अनम्यूट करके बताएं। इसकी आवाज अन की होगी, ठीक है? आप लोग सब जानते हैं हमारे पास अन की आवाज होगी इसकी, ठीक है? और अब जब इसके बाद देखेंगे तो इसका इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद एक ये अलामत है, इस अलामत से कोई वाकिफ है? बताएं फातिमा कैंपस, आप भी बता दें, अनम्यूट हैं चूंकि आप। साकिन, साकिन, ठीक है, साकिन। और इस अलामत को क्या कहेंगे? शद, शद, या एक और नाम भी होगा, तशदीद, मैम तशदीद। तशदीद, ठीक है, ठीक है जी, शुक्रिया। अब आप लोग म्यूट कर लें जल्दी से। अच्छा जी, आम एराब की फहम क्यों ज़रूरी है? कुछ अंदाज़ा है एराब का? हमें कल ये हमारे वो एराब अलामात होती हैं, हरकत होती हैं जो हम अल्फाज के ऊपर, हरूफ के ऊपर इस्तेमाल करते हैं अल्फाज की शक्ल बनाने के लिए। मुझे ये बताइए कि एराब की फहम या उनको समझना क्यों ज़रूरी है? ताकि हम लफ्ज़ सही तरीके से अदा कर सकें। बिल्कुल ठीक है, और बातचीत में खूबसूरती और हुस्न पैदा हो, क्योंकि दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से जिस वक्त हम बात करेंगे तो वो हमारी गुफ्तगू होगी वो हमारी शख्सियत की आईनादार होती है। जब हम अच्छे अल्फाज को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ, अच्छी अदाई के साथ, हुस्न के साथ अदा करेंगे तो उससे पता चलेगा कि हम ना सिर्फ किसी चीज़ को सीखते हैं बल्कि बोलने में उसका इतलाक़ भी उसी तरह से करते हैं। और ये एक आम चीज़ होती है। देखें, हम चूँकि मेरा ख़्याल है अक्सरियत यहाँ पे जो हमारे साथ स्कूल्स हैं वो पंजाब से हैं, तो हमारे यहाँ पंजाबी ज़बान जो है वो काफ़ी राइज है, हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और ये बहुत ज़रूरी है। हमारी जो इलाकाई ज़बानें हैं उनमें सीखना, उनका इस्तेमाल ज़रूरी है। लेकिन बाज़ औक़ात क्या होता है कि हम अल्फाज के तलफ़्फ़ुज़ में फ़र्क नहीं कर पाते। जो अल्फाज पंजाबी में पंजाबी लहजे के साथ इस्तेमाल होते हैं उनको हम उर्दू में उसी तरह से इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। उस सूरत में क्या होता है कि हम जब एराब से वाकिफ़ होंगे तो हमें उसके तलफ़्फ़ुज़ से और उसकी अदाई से वाक़फ़ियत होगी, और यही दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ होता है। जब आप किसी से बात करते हैं तो सबसे पहले सुनने वाले को आपके 2 जुमलों से अंदाज़ा हो जाता है कि आप कितनी अच्छी और रवानी से और कितनी शुस्ता गुफ्तगू कर सकते हैं।
اچھا جی، ان اعراب کے استعمال کا ایک ایک لفظ آپ نے مجھے جلدی سے بتانا ہے. اعراب چلیں وہ آ نہیں رہے ہیں اس پہ. سب سے پہلے آپ کو یہ ایک چلے میں یہاں پہ ایک لفظ لکھ کے، ٹھیک ہے، یہ جو اعراب ہے، یہ جو علامت ہے، اس کے استعمال کا کوئی ایک لفظ بتائیں. خود ان میوٹ کر لیں اور مجھے جلدی جلدی بتاتے جائیں. کنگ وے، آج یہ زبر کی علامت ہے. کنگ وے اسکول، زبر کی علامت سے کوئی لفظ بتائیں. اللہ، زبر کے ساتھ آپ اللہ کہہ رہے ہیں. اور اندھیرا، آسمان کس نے کہا ہے؟ آسمان کس نے کہا ہے؟ میم انار، انار، ادب، अमर ادب، اچار، ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. اچھا آپ مجھے اس علامت کا جزم یا ساکن کا استعمال بتائیں. استعمال بتائیں، جلدی سے بتائیں. فاران اسکول، میم اب، کیسے لکھیں گے آپ؟ الف کے کہاں؟ اوپر زبر، بے کے اوپر جزم. ٹھیک ہے. اچھا اور ٹھیک ہے. جلد، یہ مجھے فزیکل کلاس سے جی. میم قدرت، قدرت. اچھا جی، इबादत جلد، جلد، جلد وہ لکھ دیا، جلد اور جلد میں نے لکھ دیا، ٹھیک ہے. اور قدرت، دوست، ٹھیک ہے. اچھا اب ہم ایسے کرتے ہیں، ہمارے پاس علامت تنوین ہے، تنوین سے الفاظ بنائیے. یقیناً، ٹھیک ہے. تقریباً، یقیناً، یقیناً ہو گیا. اور تقریباً، مثلاً، مثلاً ہو گیا. اور تقریباً، یہ کون لڑ رہا ہے تقریباً کہہ کے؟ تقریباً، بیٹے میں نے سن لیا ہے. نسبتاً، شاباش، مثلاً، फौरन شاباش. لیکن مجھے سب سے پہلے یہ بتائیے تقریباً کس نے کہا تھا؟ ٹھیک ہے، میوٹ کریں. ٹیچر میں نے، میم مثلاً، مثلاً بیٹے لکھا ہے، یہ یلو سے لکھا ہوا ہے. میوٹ کر لیں، میوٹ کر لیں، میوٹ کر لیں، میم عملاً، میوٹ کر لیجیے. میم عملاً، ٹھیک ہے بیٹے، جگہ ختم ہو گئی ہے. اچھا یہ ہمارے پاس تھا، ایک عبارت تھی جو میں نے جو اپنے ہمارا جو سبق ہے اس کی ابتدا سے یہ میں نے لی تھی، ٹھیک ہے. اس عبارت کو چونکہ کل ہمارا حاصل تعلم مکمل نہیں ہوا تھا تو اس لیے میں نے اس کو یہ یہاں پہ شامل تھی. اس میں سے آپ نے کل کی یہ سرگرمی تھی کہ 5 نئے الفاظ کے معنی لغت سے تلاش کرنے تھے اور مترادفات کے لیے تھیسورس کا استعمال کرنا تھا. اچھا جی، یہاں پہ ہمارے پاس جو سبق ہے اسوہ حسنہ، یقیناً آپ نے اس کو پڑھا ہوگا کل، کیونکہ کل کی جو سرگرمی تھی وہ یہ تھی کہ آپ نے ایک ایک اقتباس اس کا منتخب کرنا ہے، اس میں سے نئے الفاظ تلاش کر کے ان کے معنی اور ایسے الفاظ جو 2 یا شاید 3 الفاظ میں نے آپ سے کہے تھے ہر اقتباس میں سے، جس کے مترادفات تھیسورس کا استعمال کرتے ہوئے کرنے تھے. آپ نے یقیناً اس سبق کی کل پڑھائی کر لی ہوگی، واقفیت آپ کو ہو چکی ہے. کام ہمارا یہ تھا کہ اس کو ہم نے اس کا اطلاق، اس حاصل تعلم کا اطلاق اپنی کتاب میں اپنے سبق پر کس طرح سے کیا، وہ سوال نمبر 4 کی صورت میں کتاب میں آپ لوگوں کے پاس ہے. کچھ الفاظ تھے جن کے آپ نے 3 مترادف الفاظ لکھنے ہیں، جس میں ہے وصف اور تمسخر، معنی، مسلح مدح، داروگیر اور شجاعت. ٹھیک ہے جی، ہمارے کل والے حاصل تعلم سے متعلق سوال تھا. اچھا جی، آج ہم چونکہ اعراب کے بارے میں پڑھ رہے ہیں تو کچھ الفاظ ہیں آپ کے پاس جن پہ آپ نے ابھی اعراب لگانے ہیں، اور یہ الفاظ بھی آپ کے سبق میں سے لیے گئے ہیں، ٹھیک ہے، اسوہ حسنہ سے لیے گئے ہیں.
ان پہ آپ نے ابھی اعراب لگانے ہیں اور لغت کی مدد سے ان الفاظ کے معنی تلاش کرنے ہیں. اچھا ابھی جو شروع میں فاران اسکول کی طرف سے ایک سوال تھا، یہ اچھی بات ہے کہ وہاں پہ کام ہوا ہے کل. اس کا یہ مطلب ہے کہ انہوں نے کل مشق کی، اور کسی اگر ڈیجیٹل کوئی لغت ایسی تھی جس پہ رسپونڈ نہیں وہ کر رہی تھی، یا تو آپ نے آج جو لنک ہمارے ہیں اس کو استعمال کرتے ہوئے بچوں سے ان الفاظ کے جو معنی ہیں وہ تلاش کروائیے. لیکن کوشش کریں کہ جو لغات دی گئی ہیں، کیونکہ اس پہ کام کیا گیا تو اس میں سے ایک نہیں رسپونڈ کرے گی تو دوسری پہ ضرور آپ کو ایک جو جواب ہے وہ ملے گا. ٹھیک ہے، یہ کام آپ ابھی کروائیں گے. اور ایک ایسا کام جس کو آج آپ ابھی کریں گے. بیٹے میوٹ کریں، خود کو میوٹ کریں، میری آواز مجھے واپس آ رہی ہے. کہ اخلاق حسنہ پر ایک مختصر پیراگراف تحریر کروائیں اساتذہ کرام، جس میں کم از کم 5 نئے الفاظ شامل ہوں. اب مسئلہ یہ ہے کہ بچے یا طلبہ 5 نئے الفاظ کہاں سے لیں گے؟ تو ہمارا حاصل تعلم یہی ہے کہ وہ لغات کا استعمال کرتے ہوئے نئے الفاظ کا انتخاب کر سکے. ٹھیک ہے، اب تک ہم نے لغت کو استعمال کیا الفاظ کے ماخذ، اس کے معنی جاننے کے لیے. آج بچے 5 ایسے نئے الفاظ لغت کی مدد سے تلاش کریں گے کہ جو اسوہ حسنہ یا اخلاق حسنہ پر لکھنے میں ان کے لیے مددگار ثابت ہو. یہ آج ہم لغت کا ایک اور پہلو ہوگا. ٹھیک ہے، اور یہ ہمارے حاصل تعلم کا ایک اور حصہ ہے. ٹھیک ہے، آپ نے لغت شاہ تھیسورس کے ذریعے دریافت کیے ہوں، آپ نے ایسے الفاظ لکھنے اور ان کے درست تلفظ کے لیے اعراب کا استعمال بھی کرنا ہے. یہاں پر میں آپ لوگوں کو یہ سجیسٹ کروں گی، میرا یہ مشورہ ہے آپ لوگوں کے لیے کہ جو 5 الفاظ، کیونکہ ایک پیراگراف ایک اقتباس لکھنا ہے، جو 5 الفاظ آپ تلاش کریں گے اسوہ حسنہ پر لکھنے کے لیے، ان کو آپ ہائی لائٹ کر لیں، کسی اور رنگ سے لکھ لیں اور اس پر اعراب کا استعمال کریں. یوں ہمارے دونوں حاصلات تعلم کی مشق ہو جائے گی اور مکمل طور پہ آپ اس کو سیکھ بھی لیں گے. ٹھیک ہے جی، ایک ورک شیٹ ہے آپ لوگوں کی مزید مشق کے لیے. ورک شیٹ اس طرح سے انہی دونوں حاصلات تعلم پر، جس کا پہلا سوال ہے کہ ایک عبارت ہے، اس کے خط کشید الفاظ کے معنی آپ نے لغت سے تلاش کرنے ہیں اور مترادفات کے لیے تھیسورس کا استعمال کرنا ہے، اور ان الفاظ کے تلفظ کی وضاحت اعراب سے کرنی ہے. کیونکہ یہاں پہ جب میں نے ان الفاظ کو لکھا تو اس پر سے اعراب ہٹائے ہوئے ہیں، آپ نے ان پر درست اعراب بھی لگانے. تو ایک ورک شیٹ سے ہم تینوں حاصلات تعلم کی مشق کریں گے. یہ بھی آپ کا کام ہے جس کو آپ کریں گے، اور اس کے علاوہ اضافی سوالات ہیں. آج پھر ہمارا اگلا جو سبق ہے جس میں اسم فعل اور حرف تھا آج شامل، وہ رہ گیا. انشاءاللہ کل ہم اس کو کریں گے. اب آپ کی طرف ہے اساتذہ کرام آپ کو یہ کام کروائیں گے اور میری سائڈ سے آج کا سبق مکمل ہوا. ٹھیک ہے جی.